السلام علیکم دوستو، آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا QN150 یہ جو ماڈل ہے اس کی ہینگنگ پرابلم کیسے ٹھیک کرتے ہیں. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں سیٹ میں نے آن کیا ہے. جب سیٹ آن کیا ہے تو اس کو مسئلہ یہ ہے کہ یہ تھوڑی دیر بعد یہ چلاتے ہیں، تھوڑا سا چلاتے ہیں بلکہ یہ ہینگ ہو جاتا ہے، بند ہو جاتا ہے خود ہی چلتے چلتے. یہ تھوڑا سا اس کو چلائیں گے یہ ہینگ ہو جائے گا، پھر بند ہو جاتا ہے. جی یہ دیکھ رہے ہیں آپ، یہ چلتے چلتے ہینگ ہو جاتا ہے، بند ہو جاتا ہے. اس میں اب کیا مسئلہ ہے اس کو چیک کرتے ہیں. جی دوستو، امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر پسند آئے تو لائک ضرور کیجیے، شیئر کیجیے اپنے دوستوں کے ساتھ. تو ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ، ایک نئی پرابلم، نئی ٹرکس کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ، اللہ نگہبان.